हेलो एवरीवन। ज़िंदगी में कुछ स्टोरीज, कुछ वाक़यात, कुछ कहानियाँ ऐसी होती है जिनको सुनने के बाद लोग उसको मजाक समझते हैं और उस पर यकीन ही नहीं रखती। बट ऐसी स्टोरीज अक्सर रियल होते हैं, ऐसे वाक़यात अक्सर रियल होते हैं। आज मैंने आप दोस्तों के साथ एक ऐसा स्टोरी शेयर करना है जो सुनने के बाद आई थिंक आपको भी ऐसा लगेगा कि ये झूठ है और इस स्टोरी पर यकीन ही नहीं रखोगे, बट ये एक रियल स्टोरी है। इसके अलावा मैं इस चैनल पर हॉरर, मिस्टीरियस एंड हिस्टोरिकल स्टोरीज अपलोड करता हूँ। अगर आप भी अपना कोई स्टोरी हमारे साथ शेयर करवाना चाहते हैं तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में अपना व्हाट्सएप नंबर दिया है। डायरेक्ट उसी नंबर पर अपना स्टोरी मुझे इंग्लिश में या उर्दू में सेंड करें, बट रियल स्टोरी और जितनी लंबी हो उतनी अच्छी है। अभी अपने स्टोरी को आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं। ये स्टोरी मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे सेंड किया है। आई थिंक वो हैदराबाद से ताल्लुक़ रखता है और उन्होंने जिस तरह सेंड किया है उसी तरह मैं आप लोगों के साथ ये स्टोरी शेयर करने वाला हूँ। मीन के मैंने इस स्टोरी में कुछ चेंजेस वगैरह नहीं की है, जिस तरह उन्होंने सेंड किया है उसी तरह मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम अपनी स्टोरी को आगे बढ़ाने की कोशिश करती है। ये स्टोरी हैदराबाद में पेश आया था। एक शॉप के बारे में है ये स्टोरी। आई थिंक हमारे इलाके में एक शॉप था जो काफ़ी पुराना और बहुत अरसे से वो शॉप बंद था। कोई उस शॉप को रेंट पर नहीं लेता था, मीन के कोई अपना बिजनेस उस शॉप में स्टार्ट नहीं करवाता था। इसकी बड़ी वजह ये थी कि उस शॉप का जो मालिक था वो भी दुकान से दूर रहता था और कोई उस शॉप को रेंट पर नहीं लेता था। फिर कुछ दिनों बाद मेरे एक दोस्त ने ये फैसला किया कि वो इस शॉप को रेंट पर ले ताकि वो अपना बिजनेस इस शॉप में स्टार्ट करे। और आई थिंक उन्होंने इस शॉप में अपना बिजनेस स्टार्ट किया और रोटी का तंदूर इस शॉप में खोला था। उस शॉप की एक खासियत ये थी कि स्टार्टेड में तो वो शॉप बहुत चलता था, बट चलने के बावजूद भी पैसे गायब होती थी। ऐसा लगता था कि कोई पैसे लेके जाते हैं और चुराते हैं। मेरे दोस्त ने वो दुकान रेंट पर लिया। स्टार्टेड में काफ़ी अच्छा चलता था, काफ़ी अच्छी खासी अर्निंग होती, बट एकदम वो दुकान स्लो हो गया। उसकी जो अर्निंग थी वो स्लो हो गई और फाइनली मेरे उस दोस्त ने वो दुकान छोड़ा। फिर कुछ दिनों बाद मैंने अपने दोस्त से पूछा कि भाई आपने ये दुकान क्यों छोड़ा? ये तो काफ़ी चलता था, बहुत अर्निंग होता इस दुकान में, आपने इस दुकान को क्यों छोड़ा? तो उन्होंने मुझे जवाब में कहा कि मैं इस दुकान से बहुत तंग आ गया था, इसी वजह से मैंने ये शॉप जो था ये छोड़ दिया। क्योंकि ये शॉप तो स्टार्टेड में बहुत अच्छी चलती थी, बट बहुत एकदम स्लो हो गया और ऐसा लग रहा था कि रात के वक्त कोई आता है और यहाँ खाना वगैरह खा के फिर चला जाता है। खैर मैंने तो अपने दोस्त का बात मजाक समझा, बट इसके बाद काफ़ी लोगों ने वो शॉप जो था वो रेंट पर लिया और अपना बिजनेस स्टार्ट किया उस शॉप में। बट 2 या 3 महीने बाद फिर लोग उस शॉप को खाली करते और शॉप से चले जाते और ये कहते कि इस शॉप से पैसे गायब हो जाते हैं। और रात में दुकान बंद होने के बाद सुबह ऐसा लगता था जैसे रात से लेकर सुबह तक कोई पूरी फैमिली रहती है। दुकान की खुलिए से ऐसा लगता था सब चीज़ें बिक्री हुई है। बट कुछ वक्त के बाद मेरे एक भाई ने मुझे कहा कि हमारा शॉप तो काफ़ी दूर है। मेरा भाई असल में कुकिंग का काम करता है, तो मेरे भाई ने मुझे कहा कि भाई वो जो दुकान है हमारा वो बहुत काफ़ी दूर है हमारे इस विलेज से, तो हम ऐसा करते हैं कि ये जो हमारे विलेज के नज़दीक दुकान है इनको रेंट पर लेंगे और यहाँ के लोग फिर बाज़ार में भी नहीं जाएंगे, तो डायरेक्ट हमारी दुकान पे आएंगे और खाना वगैरह खाकर चले जाएंगे, तो लोगों को बहुत आसानी होगा। मैंने अपने भाई को बहुत मना किया और उन्हें बहुत समझाया कि भाई मुझे ये दुकान ठीक नहीं लग रही। बहुत काफ़ी लोगों ने इस दुकान में अपना बिज़नेस स्टार्ट किया और फिर 2-3 महीने बाद अपना बिज़नेस
جو ہے وہ اس دکان سے ختم کر دیا. تو انہوں نے مجھے اگنور کر دیا اور وہ دکان رینٹ پر لی. اسٹارٹڈ میں تو ہمارا کافی اچھی خاصی ارننگ ہوتی، بٹ جیسے جیسے ہم آگے بڑھتے اپنے دکان میں سامان لاتے تھے تو ہمارا بزنس ایک دم سلو ہو گیا. تو ہم سب کافی پریشان تھے اور ایسا لگ رہا تھا جیسا کہ کوئی ہمارے پیسے چراتے ہیں. تو کچھ وقت کے بعد ہمارے مزدوروں میں سے ایک مزدور نے ہمارے ساتھ کام کرنا چھوڑ دی اور ہم سے بھاگ گیا. سو ہم نے انہیں اگنور کر دیا، بٹ کچھ دنوں بعد دوسرا مزدور بھی ہم سے چلا گیا. تو میں نے ایک ہفتے بعد اس مزدور سے ملنے کی خواہش رکھی. جب میں اس مزدور کے گھر چلا گیا تو انہوں نے مجھ سے ملنے سے انکار کی. تو میں نے بہت ضد کیا، ان کے ماں باپ کو بہت سمجھایا کہ وہ میرے ساتھ کچھ 5 منٹ بات کرے. تو فائنلی پھر اس کے جو ماں باپ تھے انہوں نے اسے سمجھایا اور پھر میرے اس سے بات ہوئی. میں نے اس سے پوچھا کہ بھائی تو نے ہمارے ساتھ کام کیوں چھوڑ دی اور ہم سے کیوں چلی گئی؟ تو انہوں نے مجھ سے جواب میں کہا کہ آصف بھائی، جس دن میں پانی بھرنے کے لیے ہینڈ پمپ پر گیا تھا تو اسی دن میرے ساتھ ایک واقعہ پیش آیا تھا. میں ہیڈ پمپ پر گیا پانی بھرنے کے لیے تو ہیڈ پمپ پر بہت رش تھا. تو میں نے دوسری شاپ میں جا کر خود سے سوچا کہ رش تھوڑا کم ہو جائے گا پھر میں چلا جاؤں گا اور پانی بھر دوں گا. تو میرے ساتھ ایئر فونس تھی اور اپنا موبائل فون تھا. تو میں نے ایئر فونس کانوں میں لگائی اور موبائل یوز کرنے کی کوشش کی. تبھی اسی وقت میرے کو نیند آئی اور میں وہیں پر سو گیا. جب تھوڑی دیر بعد میرے آنکھیں کھلی گئی تو میرے سامنے ایک لمبا آدمی کھڑا تھا اور اس کے ساتھ 2 خوفناک بچی اور ایک عورت تھی اور وہ میرے ارد گرد کھڑے ہوئے. ان میں سے جو آدمی تھا انہوں نے میرے گلے کو اتنا زور دیا کہ میں چلا بھی نہیں سکتا تھا. میں نے بہت کوشش کی چلانے کی بٹ میں چلا نہیں سکتا. کچھ دیر بعد انہوں نے مجھے چھوڑ دی اور میرے کو کہا کہ اگر اپنی فیملی کو بچانا چاہتے ہو تو یہاں سے چلے جاؤ، اور یہ بھی بتایا کہ اپنے مالک کو یہ بتاؤ کہ یہ شاپ جو ہے یہ ہم نے بہت محنت سے بنائی ہے اور کچھ ظالم لوگوں نے آ کر ہماری اس شاپ کو ہم سے زبردستی چھین لیا. خیر ہم نے تو ان لوگوں کو مار ڈالا ہے، بٹ اپنے مالک کو یہ بتاؤ کہ اس شاپ کو چھوڑ دے اور ہمیشہ کے لیے یہاں سے چلے جائے. اگر یہ دکان ہماری نہیں ہوئی تو یہ دکان کسی کی بھی نہیں ہو سکتی. تبھی میں بے ہوش ہو گیا اور پھر کچھ دیر بعد میں ہوش میں آ گیا اور وہاں سے بھاگ گیا. میں نے جا کر یہ بات اپنے بھائی کو بتائی تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ بھائی ہمارے تو اس شاپ پر کافی خرچہ ہوا ہے، یہاں ہمارا کافی سامان پڑا ہوا ہے، تو ہم کسی اتنی جلدی اپنے سامان کو یہاں سے لے جائے اور اس شاپ کو چھوڑ دے. تو میرے بھائی نے مجھ سے کہا کہ ہم اس کا کوئی نہ کوئی بندوبست کر لیں گے. پھر اگلے دن میرے بھائی نے ایک پیر صاحب کو شاپ پر بلایا اور میرے بھائی نے مجھ سے کہا کہ آج رات تم یہی رہو گے اس پیر صاحب کے پاس. تو میں نے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے میں رکوں گا. تو میں پیر صاحب کے پاس شاپ پر رہ گیا. کچھ دیر بعد ہم انتظار کر رہی تھی کہ وہ لوگ آ جائے اور پیر صاحب انہیں ختم کر دے. بٹ کچھ وقت بعد وہ لوگ آ گئے اور انہوں نے اچانک پیر صاحب پر حملے کی کوشش کی. تو پیر صاحب کے ہاتھ میں کچھ کاغذات اور دوسرے ہاتھ میں لیمو تھا. پیر صاحب نے کچھ پڑھ کر اس کی حملے سے خود کو بچایا. بٹ پیر صاحب نے پھر اس سے کہا کہ تم لوگ یہاں کیا کرتے ہو اور جس لوگوں نے آپ سے یہ دکان زبردستی لی تھی آپ لوگوں نے تو انہیں ختم کر دیا ہے، اب تم بے گناہ لوگوں کو کیوں مارتے ہو؟ تو انہوں نے پیر صاحب کو جواب میں کہا کہ اگر یہ دکان ہماری نہیں ہوئی تھی تو یہ دکان کسی کی بھی نہیں ہو سکتی. میں بہت ڈر رہا تھا اور میرے ہاتھ ایسے کانپ رہے تھے جیسا کہ پتہ نہیں عجیب سی چال ہوئی تھی میرے ساتھ. میں بول بھی نہیں سکتا تھا. بٹ کچھ وقت بعد پیر صاحب نے کچھ پڑھ لیا اور
ان سب کو اپنے گرفت میں کر لیا اور کچھ دیر بعد وہ سب غائب ہوئے. بٹ میں اسی وقت بے ہوش ہو گیا اور پھر کچھ دیر بعد پیر صاحب نے مجھے اٹھایا اور ہم وہاں سے چلے گئے. اگلے دن جب میں شاپ پر گیا تو میں نے دیکھا ایک کونے میں بہت سارے پیسے تھے. میں نے ان سارے پیسوں کو اٹھایا اور پیر صاحب کو دے دی. اور پھر اس دن کے بعد آج تک ہمارے ساتھ کوئی ایسا ماجرا پیش نہیں ہوا، ایسا واقعہ نہیں پیش آیا ہے آج تک. اور آج تک ہمارا شاپ کافی اچھی خاصی ارننگ کر رہی ہے اور کوئی ایسا مسئلہ آج تک نہیں آیا. سو یہ تھی آج کی سٹوری. اگر آپ بھی اپنا کوئی سٹوری ہمارے ساتھ شیئر کروانا چاہتے ہیں تو میں نے نیچے ڈسکرپشن میں اپنا واٹس ایپ نمبر دیا ہے. ڈائریکٹ اسی کو یوز کر کے اپنا سٹوری مجھے انگلش میں یا اردو میں سینڈ کرو. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے گڈ بائے.